बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि आईनी अदालत ज़रूरी भी है और मजबूरी भी, बना कर रहेंगे। बिलावल भुट्टो के इस कॉन्फिडेंस के पीछे क्या राज है? क्योंकि हुकूमत ने आईनी तरमीम की पहली अटेम्प्ट में तो नाकामी का मुंह देखा था, अब कामयाब कैसे होगी? देखें, इस वीडियो में जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ, इसमें ज़्यादातर मेरी इन्फॉर्मेशन है और कुछ मेरा तज्जिया है। सही। तज्जिए में गलती की गुंजाइश है, इन्फॉर्मेशन में जूं की तूं आपके सामने रख दूंगा। मंसूबा बन गया है और मंसूबा जो है वो बड़ा लीथल है। वैसे सही। तो अभी तक जितने मंसूबे बने हैं उनको हम यही कहते हैं कि बड़ा लीथल है, लेकिन फिर पता चलता है कि मंसूबा बनाने वालों ने फलां चीज़ को फैक्टर इन नहीं किया था, फलां चीज़ का नहीं सोचा था, तो मंसूबा नाकाम हो गया। हम्म। इंसान के बनाए हुए मंसूबे तो ऐसे ही होते हैं ना। सही। जो रिजीम चेंज हुआ उसके बाद से, इमरान खान के आउस्टर के बाद से, तहरीक अदम एतमाद के बाद से बहुत सारे मंसूबे बने और उन मंसूबों में नाकामियां हुई ज्यादातर। यानी कि वॉर अभी तक कोई नहीं जीता, लेकिन जितनी बैटल्स हुई हैं उसमें जो मेजर बैटल्स हैं, चाहे वो 8 फरवरी के इलेक्शंस की है, अदरवाइज बहुत सारे जो पॉपुलैरिटी ग्राफ का ऊपर जाना है, बैटल्स तो इमरान खान ने जीती हैं, पीटीआई ने सही। जीती हैं। लेकिन अब शायद वो मरहला है कि जहां पर बहुत ही फैसला कुन मरहला आप जिसको कह सकते हैं, और इसमें मंसूबा जो है उसके 3 एंड्स हैं, अच्छा। 3 उसके कोने हैं। एक कोने के ऊपर बिलावल है जिनका आपने तस्करा किया, फिर एक कोने के ऊपर हुकूमत है और एक कोने पर है सुप्रीम कोर्ट। सही। और इन तीनों के जो इस वक्त किरदार चल रहे हैं, जो पाकिस्तान में शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में इस वक्त कहानियां चल रही हैं, जो इंफॉर्मेशन और तज्जिया चल रहा है, उसका कुछ बिट्स एंड पीसेस में मैं आपके सामने रख देता हूं। क्योंकि अब खुफिया मुलाकातें, पुरस्कार सरगर्मियां बड़े भरपूर तरीके से चल रही हैं। लेकिन आपने पहले तस्करा किया बिलावल का, नून लीग जी। का एक खुफिया पैगाम भी है, क्योंकि वो अच्छा। पब्लिक नहीं है। सही। हाँ, वो बड़ा दिलचस्प है। और शहर इक़्तिदार में वो जो तिकोन वाली इमारत है ना, जी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसकी छत ऐसे है। हाँ, उसके उसके ट्रायंगल्स बने हुए हैं। फिर हम्म। उसके बिल्कुल बगल में इमारत है मुस्ततील, जो पार्लियामेंट हाउस है। जी। इन दोनों के दरमियान इस वक्त कुछ बहुत ही दिलचस्प चीजें हो रही हैं। लेकिन आपने क्योंकि आगाज में बिलावल का तस्करा किया, तो बिलावल की पहले बात कर लेते हैं। देखें, जी। बिलावल के हवाले से पार्ट ऑफ इट इज माय इंफॉर्मेशन, बट ज्यादातर मेरा एनालिसिस है। हम्म। ये जो बिलावल कह रहे हैं ना, सुप्रीम जो सिंध हाई कोर्ट बार से खिताब करते हुए जी। बिलावल ने कहा कि जनाब मजबूरी भी है और जरूरी भी है। बिलावल का इस कहानी में फिल वक्त जो किरदार नजर आ रहा है, वो नजर आ रहा है एक पत्थर का। अच्छा। वो पत्थर जो चोर छुपा होता है, विलन छुपा होता है, या हीरो छुपा होता है, जो भी छुपा हुआ होता है ना झाड़ियों में, हम्म। और उसे पकड़े जाने का खौफ होता है, या वो जो कार्रवाई कर रहा होता है, वो चाहता है कि लोगों की नजरों से ओझल रहे, तो वो एक पत्थर उठाता है और पत्थर उठाकर दूर झाड़ियों में फेंकता है। और वो जहां पर गिरता है वो पत्थर, और एक आवाज और एक शोर पैदा होता है, लोगों की तवज्जो उस झाड़ी की तरफ चली जाती है, उस तरफ से हट के जहां पर वो बंदा छुपा हुआ होता है। हम्म। तो बिलावल है वो पत्थर जो, जिनको आप कह सकते हैं कि वो एक डाइवर्शन क्रिएट बनाई कर गई रहे है। हैं। हाँ, वो सड़क पे पड़ा हुआ वो बोर्ड है जिसके ऊपर लिखा होता है कि मुतबादिल रास्ता इख्तियार करें, आगे तामीराती काम जारी है। तो जहां पर ये आइन साजी चल रही है, जहां पर ये सारा काम चल रहा है, बिलावल ने जो सिंध में जाके, अब आप खुद सोचें, बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो होक्स है ना इस सारे मामले में। जी। एक फनी किस्म की, जो जिसे कह सकते हैं कि डेविएशन है। हाँ। और हंस के टाल दो। बिलावल ने सिंध हाँ। हाई कोर्ट बार में जाके खिताब किया। जी। बिलावल ने आज तक कितने खिताब किए? बार्स में जाके कितने खिताब किए? हम्म। वो लाहौर में किया था, आपको याद होगा कि वो जब इलेक्शन से पहले हम्म। लाहौर में किया था। कितने वकला के साथ उनका कितना इंटरेक्शन होता है। 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद से अब तक वो आवाम में कितना निकले हैं, लोगों के साथ उन्होंने क्या इंटरेक्शन किया है। वो जो वहां पर खड़े होकर नारा लगा रहे हैं ना, और वो कह रहे हैं कि मैं मौलाना फजलुर रहमान के साथ बैठकर एक नया मुसव्वदे के ऊपर हम इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिश करेंगे, ये सारी कहानी है। सही। क्योंकि यहाँ जो इस्लामाबाद में हो रहा है ना, ये बहुत मुख्तलिफ है। बिलावल की स्पीच के कुछ हिस्सों के ऊपर तो मैं बाद में टुवर्ड्स द एंड हल्का सा डिस्कस कर लेंगे, लेकिन इस्लामाबाद में क्या हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट के एंड पर और हुकूमत के एंड पर। सही। देखें, हुकूमत के एंड पे सबसे दिलचस्प बात यह है कि छुट्टियां खत्म हो रही हैं। हम्म। जो 15 सितंबर की रात और 16 सितंबर की सुबह जी। छुट्टियां अनाउंस की गई थी,
اور انفارمیشن میری یہ ہے کہ حکومت کے تمام ایم این ایز، تمام سینیٹرز، بیسیکلی تمام ووٹرز، ہر وہ شخص جس کا ووٹ ہے جو آئینی ترمیم کے حق میں ڈل سکتا ہے، ان کو پہلے اکٹھا کیا گیا تھا ایمرجنسی بیسس پہ۔ ہوا یہ تھا کہ شہباز شریف صاحب یعنی ایک ممبر ہیں کیبنٹ کے جن کا تعلق خیبر پختونخوا سے، اور بڑی کنٹروورشل سیٹ ہے ان کی، اچھا وہ کینیڈا تھے، اچھا، اور وہ کینیڈا پہنچے ہوئے ابھی ان کو 1 دن ہوا تھا، اور ایک تقریب میں انہوں نے صرف شرکت کی تھی، اور وہ ایک لمبی چھٹی کرنے کے لیے آئے تھے۔ ان کو شہباز شریف صاحب کا فون جاتا ہے اور شہباز شریف کہتے ہیں کہ آپ فی الفور منگل کے روز، یہ میں اس سے پہلے ویکنڈ کی بات کر رہا ہوں، اچھا، منگل کے روز کابینہ کا اجلاس ہے اس میں پہنچے۔ یہ نہیں بتایا جاتا کہ کس لیے بلایا جا رہا ہے، اور یہ 14 ستمبر 15 ستمبر اس کے بعد اور اٹینڈنس خود وزیر اعظم لگا رہے ہیں، ہفتہ اتوار جو ہے بعد میں آیا جس پہ یہ سارا فیلڈ اٹیمپٹ ہوا، سیٹرڈے سنڈے۔ ہاں، تو ان صاحب کو کہا گیا کہ آپ پہنچے، انہوں نے کہا کہ میاں صاحب میں تو ابھی آیا ہوں تو آپ یوں سمجھے کہ میاں صاحب نے کہا پھر آپ اپنے آپ کو آگ سمجھیں اگر آپ نہیں پہنچ، جائیداد میں سے کوئی حصہ نہیں ملے گا۔ بھاگم دوڑی کر کے وہ پہنچے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی ہو سکتا ہے کہا یہ فارم 47 سامنے لانے لگے۔ ابھی کچھ وقت پہلے شریف فیملی کے ایک ایم این اے کی لوکیشن فرانس کی بتائی جاتی تھی، اور اچانک وہ آپ کو پاکستان میں نمودار ہوئے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلی اٹیمپٹ بھی ہونے لگی ہے۔ جو اکٹھے کیے گئے تھے، جن کو کہا تھا کہ کوئی شادی ہے، کوئی بیاہ ہے، کسی کی ڈاکٹر کے ساتھ اپوائنٹمنٹ ہے، کوئی عمرے کے لیے گیا ہوا ہے، کوئی زیارات کے لیے گیا ہوا ہے، کوئی چھٹیاں منانے یورپ گیا ہوا ہے، کوئی کینیڈا کی سیروں پر ہے، کسی کے بچے کی گریجویشن سیریمنی ہے، کسی کے حلقے میں کوئی ایسا ایونٹ آ رہا ہے جس کو وہ کبھی بھی مس نہیں کرتا، سب چھوڑ چھاڑ کے پہنچے اسلام آباد۔ صحیح، مے کال، تو مے ڈے کال، تو وہ وہاں پر اٹیمپٹ جو ہے جب ناکام ہوئی تو اس کے فوراً بعد ان کو کہا گیا، ایم این ایز کو، یہ بھی اگین میں آپ کو انفارمیشن بتا رہا ہوں، ان کو کہا گیا کہ 2 ہفتے کی چھٹی ہے، اچھا، آپ لوگ جا سکتے ہیں، جس نے اپنے جینے مرنے بھگتانے، جس نے شادیاں کرنی ہیں، شادیوں میں شرکت کرنی ہے، جس نے ڈاکٹر کو چیک کروانا ہے کروا لے، جہاں پر فاتحہ کرنی ہے کر لے، سارے کام نمٹا کے یہ ذہن میں رکھیں کہ اکتوبر چڑھے گا تو آپ لوگ شہر اقتدار کے حدود سے باہر نہیں جا سکتے۔ صحیح، ان سب کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ آپ لوگ بیگ پیک کر لیں، اپنے ساتھ اتنا ساز و سامان لائیں کہ آپ کو یہاں سے دوبارہ کسی بھی شے کے حصول کے لیے اس شہر کی باؤنڈری سے باہر نہ جانا پڑے۔ Now what does that tell us؟ دیکھیں، بلاول بھٹو زرداری اپنی کرشماتی شخصیت سے، اپنی خطاب میں جو ہے وہ انگلی اور بازو والے لطیفے سنا کے، آپ کا کیا خیال ہے کہ وکلا برادری شرما کے انہوں نے ہاتھ بھی منہ پہ رکھا تھا، وکلا برادری جو ہے اس کو اپنی طرف مائل کر لیں گے کہ ہم یہ آئینی ترمیم لا رہے ہیں، آپ کا تمام عدالتی سٹرکچر چینج کر رہے ہیں، آپ کا نظام انصاف کا ڈھانچہ تبدیل کر رہے ہیں، آپ کا جو سال ہر سال سے اب ایک پیٹرن موجود ہے اس کو تبدیل کر رہے ہیں، آپ نے شور نہیں مچانا، اور وہ لوگ کہیں گے کہ واہ واہ اب تو بلاول بھٹو زرداری نے کہہ دیا تو بس اب تو ہم مان لیتے ہیں، یا مولانا فضل الرحمان کے پاس جائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اس ترمیم کی جو مخالفت کی ہے اس میں جو بنیادی چیزیں ہیں نا، ان میں سے وہ چیزیں ہیں جو مولانا فضل الرحمان کا داخلہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں اگر ناممکن نہیں تو مشکل ترین ضرور بنا دیں گی۔ اچھا، آرٹیکل 8، آرٹیکل 199 یہ خاص طور پر مولانا کا کنسرن ہے، اور یہ جو ڈیویشن کریٹ ہوئی ہے بلاول کے نام پہ کہ بلاول نے انگیج رکھنا ہے مولانا کو، آپ کا کیا خیال ہے کہ مولانا مان جائیں گے اس پر؟ مولانا فضل الرحمان نے اگر ان کے بچوں نے سیاست کرنی ہے، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں کرنی ہے، اس ترمیم پر دستخط کے بعد ان کو اپنے علاقوں میں جانے میں بڑی مشکلات پیش آئیں گی۔ یہ ان کے لوگ ابھی پرائیویٹلی ہمیں بتاتے ہیں کہ بھائی ہم اس وجہ سے نہیں کر سکتے۔ تو مولانا فضل الرحمان نے اگر راضی نہیں ہونا تو پھر نمبر کیسے پورا ہونا ہے؟ حکومت کیوں کہہ رہی ہے اپنے ایم این ایز کو، اپنے سینیٹرز کو کہ بیگ پیک کریں، واپس پہنچیں، میدان سجنے والا ہے، آخری مارکہ ہے۔
फिर आप देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ कि सही। जहां पर एक हसीन इत्तफाक वकू पजीर हो रहा है। हम्म। वो हसीन इत्तफाक ये है कि 63A का रिव्यू होने जा रहा है 30 60। सितंबर को। अब सबको मालूम है कि ये एक ऐसा सा हसीन इत्तफाक जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की नाअहली खत्म होने का भी हुआ था, इसी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुआ अखबार था। में इश्तिहार तक छापा गया था। वो क्या नाम है, मीर बजरानी या कौन है वो जो बलूचिस्तान के हैं, लीस्ट बहादुर, वो किसी को याद भी नहीं होगा। कैसरानी, कैसरानी, मीर हाँ। बादशाह कैसरानी। हम्म। मीर बादशाह कैसरानी के केस में कोई कंप्लीट जस्टिस करने का कोई तरीकाकार आर्टिकल निकाल के 187 जो है ना, कुछ इस किस्म का कोई लेफ्ट हाँ। राइट करके निकाल के जनाब नहीं, मियां साहब को धो धा के उनका जनाब कंघी शीशा सेट करके सुरमा शुरमा लगा के पाउडर लगा के परफ्यूम छिड़क के इतर लगा के उनको कहा कि जनाब दूल्हा रेडी है, लेकिन दूल्हा के साथ तो काम और हो गया। अलबत्ता अब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हसीन इत्तफाक हो रहा है वो आर्टिकल 63A। तो आप मुझे एक बात बताएं कि आर्टिकल 63A को इस वक्त जब हुकूमत को नंबर्स दरकार है छेड़ने का क्या मतलब और क्या मकसद? सर्व करना, तो नहीं, उनके लिए माहौल साजगार बना दिया तयशुदा गया। बात है। देखें, Understood है ये ये तो। तयशुदा बात है कि अगर 63A में डिफेक्शन क्लॉज बेशक उसी तरीके से बरकरार रहती है, लेकिन वोट काउंट हो जाता है। फैसला तो देखें, वोट सब काउंट होने सारे का पाकिस्तान को पता है ये वोट फैसला। काउंट होने का मतलब ये है कि हाँ। आपका जो फ्लोर क्रॉसिंग है जी, लीगलाइज, वो आपकी ओके हो जाएगी। देखें, आइन में जो ये सारा कुछ रखा गया था वो किस वजह से रखा गया था कि आपने हॉर्स ट्रेडिंग जो है और फ्लोर क्रॉसिंग रोकनी है। और इन दोनों जमातों ने बहुत भुगता हुआ है माजी में। हाँ, कि आईनी तरमीम का मामला है, हम्म। घोड़ों की खरीदो फरोख्त नहीं हो सकती, बजट का मामला है, नहीं हो सकती, वजीर आजम बनाने वज़ीर का, आज़म का वजीर आजम इलेक्शन, हटाने का। तो इसके ऊपर जब हाँ। खरीदो फरोख्त नहीं हो सकती, अब आर्टिकल 63A की जो तशरीह अचानक से सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अभी करनी है, काजी साहब की रिटायरमेंट से पहले करनी है, और पहले कमेटी चेंज की गई है ताकि रिव्यू ये फिक्स किया जाए। 25 अक्टूबर से पहले करनी है, ये सब हाँ। कुछ करना ही करना है। उसका लामहला जो आपके पास एक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन हो सकती है कि जो सब कुछ किया जा रहा है उसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से 30 सितंबर को केस लगेगा, 2 दिन 4 दिन 6 दिन 2 दिन कर लें, बहुत है। नहीं, अगर एक 2 जज साहब अक्टूबर तक आ जाएगा। नहीं, एक जज अगर रिक्यूज करते हैं तो फिर बेंच जो है वो उसकी इसलिए रिकॉन्स्टिट्यूट एक दिन डाला है। हाँ, उसको रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा फिर उस सूरत में, और फिर नया बेंच बनेगा। हालांकि इसमें एक जज ऐसे हैं जो पहले जो 2022 में डिसीजन आया था, ऑर्डर आया था, उसमें इख्तलाफी नोट लिख चुके हैं, वो अपना माइंड बता चुके हैं, फिर इस बेंच में डाल दिया। हाँ, तो वो जो मुनीब अख्तर साहब हैं, अगर वो रिक्यूज कर देते हैं 2 दिन 4 दिन चलता है। इसलिए उनको ये कहा गया कि आपने सिर्फ 1 वे टिकट लेकर आनी है, आपने वापसी का टिकट अभी नहीं कटवाना। वापसी का टिकट आपने कटवाना है जब हम आपको बताएंगे, क्योंकि एहतमाल है, लगता है कि इसमें जरूरी नहीं कि पहला हफ्ता 2 हफ्ते 3 हफ्ते कितना वक्त लग जाए, लेकिन अब आपने शहर इक़्तिदार को तब छोड़ना है जब आपको फर्दर इंस्ट्रक्शंस दी जाएंगी। सही। और ये जिनको कहा गया है उनमें से किसी को नहीं पता क्या तरमीम आ रही है, क्या मुसव्वदा आ रहा है, भेड़ बकरियों की तरह सारों ने पहुंचने और सबने IAS की गैलरी में जाके उसके ऊपर, कोई किसी में इतनी वो नहीं है इस वक्त जुर्रत इन जमातों में कि वो अपनी लीडरशिप से कहे कि महाराज मिलॉर्ड, हम तो वैसे ही आपकी पार्टी पॉलिसी जो है उसके तहत पाबंद है कि हमने वोट वहां देना है जहां पर आपने कहा है, लेकिन आप हमें इतनी औकात तो रखें कि आप हमें पढ़ने के लिए खुदारा वो जरा दिखा तो दें कि हमने यस बोलना किसको है। बड़ी शर्मिंदगी होती है, आप जाके देखें टॉक शोज एक के बाद एक टॉक शो में हम लोग बिठाकर पीपल्स पार्टी के नून लीग से के लोगों से पूछते हैं मुसव्वदा देखा है, आए माए शाए कहानियां सुनाना शुरू कर देते हैं, हाँ देखा है, जुजियात के ऊपर जाएं तो वहां पर ब्लैंक हो जाते हैं, कब शेयर किया था, किसने लिखा है, किसने उसमें क्या चीज इंसर्ट करने की आप में से किसने क्या उसमें तजवीज दी है, किसी को कुछ नहीं पता। हाँ, तो अब होगा क्या, अब जाहिर है कि एक लॉजिकली जो मंसूबा समझ आता है वो यही समझ आता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से 63A में जो वोट काउंट ना होने वाला मामला है वो सेटल हो जाएगा, वोट काउंट होना है। अब प्रैक्टिकली वो रास्ता क्या खोलता है, देखें आपका आइन फ्लोर क्रॉसिंग फिर नहीं रोक रहा, यानी फ्लोर बस ये है कि उसका जो रेपरकशंस है ना, रेमिफिकेशंस वो हो जाएंगी कि आपकी नाअहली हो जाएगी। सही, ठीक है, वोट काउंट हो जाएगा, लेकिन आप पार्टी पॉलिसी के खिलाफ में हैं तो आपको आपका पार्लिमानी लीडर नाअहल कर मरने से पहले सिर्फ
नारा लगाना और जाते تو रहना। اس میں آپ راستہ کس چیز کا کھول رہے ہیں کہ میں اگر حکومت وقت ہوں جی اور کرامت مغل صاحب آپ میرے حزب اختلاف میں موجود ہیں، میں خوشی خوشی کروں گا اچھا اس اگر وقت جو اگر آپ سچویشن اگر ہے۔ آپ اگر آپ میرے حزب اختلاف میں اور آپ نہیں چاہتے کہ آپ نے ووٹ دینا ہے، تو میں وزیر داخلہ ہوں، میں اپنے وزیر داخلہ کو کہہ دیتا ہوں، یا میں اپنے کسی ایس ایچ او کو کہتا ہوں آپ کو اٹھا لیتا ہے، وہ تو ایسے چوکی مار ہے پورا ٹھیک ہے، پاکستان۔ آپ کو اٹھا لیتا ہے، خدا نخواستہ آپ کے اوپر کو 6-8 پرچے دے دیتا ہے، آپ کے بچوں کو اٹھا لیتا ہے، آپ کے گھر والوں کو اٹھا لیتا ہے، اور پھر کہتا ہے کہ جناب یہ ووٹ دیں، اپنی جان چھڑائیں، نااہلی ہو جائے گی، کوئی مسئلہ تو نہیں کیا ہے۔ پی ٹی آئی والے بچے ہیں، ان کو نہیں پتا ان کے ساتھ یہ سلوک ہونا ہے؟ کیوں نہیں پہلے بندوبست کرتے؟ دیکھیں منصوبہ تو ان کا بھی ہے نا، وہ ہاں اس کے اوپر پھر ہم آگے بات کریں گے نا آگے کہ اب کیا اس میں سیٹنگ، مہروں کی موومنٹ جو ہے وہ کیا چل رہی ہے، لیکن لا محالہ جو آپ کو منصوبہ سمجھ آ رہا ہے وہ یہی کہ 63A والا معاملہ سیٹل ہوگا، کیونکہ نون لیگ نے ان کو بلا لیا ہے۔ قومی اسمبلی کا سینٹ کا اجلاس اکتوبر کے پہلے ہفتے میں شروع ہو جائے گا، اگر ابھی فوری طور کے اوپر ہو گیا تو وہ کہیں گے کہ جناب بسم اللہ آؤ جی ووٹنگ پہ آ جاؤ، تھوڑا سا تو اگر ریئل نہ ڈرامہ کر لیتے، 30 کو 63A کا کیس ہے اور اکتوبر کے پہلے ہفتے میں اجلاس رکھ لیا۔ ہاں تو اجلاس رکھا ہوا ہے، یہ تو نہیں کہا نا انہوں نے، اناؤنس تو نہیں کیا، اجلاس تو ہوتے ہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس کا ایجنڈے میں کوئی آئینی ہاں ترمیم بڑے موجود ہے۔ عوامی فلاح بہبود کے کام ہیں جو ایجنڈے پر ہیں، جو فوراً انہوں نے کرنے ہیں۔ نہیں لیکن ہمیں کیسے پتا چلتا ہے کہ یہ مقصد لا محالہ وہی ہے آئینی ترمیم کا، ذرائع سے خبر آئی ہے، آپ اس کو میں پتہ؟ آئینی ترمیم کا مقصد ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ جی کیونکہ آن بلاک اگر حمزہ شہباز شریف کو فرانس سے بلایا جا سکتا ہے، اگر امیر مقام کو لیٹس جسٹ ناؤ ٹیک نیمز، اگر امیر مقام کو کینیڈا سے بلایا جا سکتا ہے، اگر ان کے لوگوں کو کہا جا سکتا ہے کہ عمرہ، زیارات، علاج، معالجہ، سیر و تفریح، بیماری، خوشی غمی سب شادی چھوڑ سب کے چھوڑ کے ادھر آ یہاں پر پہنچ جائیں، تو اس کا مقصد کیا ہے؟ اب نمبر پورا کرنے کا مطلب یہی ہے کہ اس کی گیم پھر آگے جو چلے گی وہ چلے گی پی ٹی آئی کے اینڈ پہ، اور ان کے پاس غالباً یہ ایشورنس ہے کہ مولانا آ گئے تو ویل اینڈ گڈ، کیونکہ سینٹ کی گیم جو ہے نا وہ سب سے اس وقت انٹرسٹنگ ہے۔ صحیح، نمبر چاہیے 64، موجود ہے 54، 5 مولانا کے مل جائیں اگر تو یہ ہو گیا 59، 3 ایم ایل ولی خان کے مل جائیں یہ ہو گیا 62، ایک کاف لیگ، اس کے بعد نہیں یہ 62 ہو گئے، وہ کاف لیگ ادھر شامل کر کے بتایا میں نے آپ کو، اچھا 54، 54 پلس 5 این پی پلس ٹی اے 3 ہاں یہ ہو گئے 62، 64 کرنے ہیں۔ بینگل صاحب تو کہتے ہیں کہ 2000 بندہ چھوڑ دیں، 2 بندوں کا ووٹ لے لیں، ان کے گھر پر 2000 بندہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں چھوڑ دیں، 2 ووٹ لے لیں، تو 2000 بندہ تو نہیں چھوڑا جا سکتا، تو اب آپ نے نمبر کیسے پورا کرنا ہے؟ اور اگر مولانا بھی مائنس ہو جاتے ہیں تو 7 ووٹ مینیج کرنے ہیں، لیکن یہ ہے انسان والا منصوبہ۔ اب معاملہ یہ ہے اس میں ٹیکنیکلی پوائنٹ یہ ہے کہ کیا دوسرے اینڈ کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ فل کورٹ 8 ججز، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس شاہد وحید، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس عطر من اللہ، یہ سارے بیٹھ کر دیکھیں گے، پاکستان کی بار ایسوسیشنز بیٹھ کر دیکھیں گی، پاکستان کے لوگ، پاکستان کا میڈیا، پاکستان کی سیاسی جماعتیں کیا اس کو ٹک ٹکی باندھ کے دیکھیں گے کہ واہ کیا حسین نظارہ ہے، کر لے جو کرنا ہے آپ نے، یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ ایسا نہیں ہوگا، اتنا بھی یہ کوئی اتنی، اور جو قاضی صاحب نے کل لڑائی چھیڑی ہے وہ آئین والی اور قانون سازی اور فیصلوں والی، اس کے بعد تو اب رد عمل کورٹ کے اندر سے بھی آئے گا۔ تو یہ دیکھیں یہ تو ایک رولر کوسٹر رائڈ ہونے والی ہے، یہ کوئی بڑا کوئی سموتھ سیل نہیں ہوگا کہ جناب راوی چین ہی چین دکھ رہا ہے یا راوی میں پانی نہیں ہے آپ پیدل ہی کراس کر لیں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، دونوں صورتحال نہیں ہوگی، بڑے ہچکولے کھائے گی یہ ناؤ، اور اس منصوبے میں جو رکھنا ہے وہ کس کس پوائنٹ پر آ سکتا ہے اس کے اوپر ہم بات کریں گے۔ البتہ جو بلاول جن سے آپ نے شروع کیا تھا، جو بڑی چیزیں فرما رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب مساک جمہوریت کا انفنشڈ ایجنڈا، اور مساک جمہوریت میں جناب وہ تھا کہ آئینی عدالت ہونی ہے، تو وہ اب ضروری ہے، تو آئینی عدالت تو ہونی ہے، اور وہ ان کو لگتا ہے کہ آرام کرتے ہیں، یہ مساک جمہوریت ہے۔ www.bhutto.org کے اوپر جائیں آپ سارے لوگ، ڈاؤن لوڈ کر کے دیکھیں، ذوالفقار علی بھٹو کی تصویر بنی ہوئی ہے، نیچے بے نظیر بھٹو ساتھ میں نواز شریف بیٹھے سائن کر رہے ہیں اس مساک جمہوریت پر، اور اس مساک جمہوریت میں بلاول کی تڑپ، بلاول کے لہجے میں گرج، بلاول کی گفتگو میں مجبوری اور ضروری ہونے کا تاثر، وہ ہے آئینی عدالتوں کے حوالے سے۔ اسی کو جب آپ پلٹتے ہیں اس کے مختلف صفحات، ویسے تو اس پورے ڈاکومنٹ کو آپ پڑھیں، یہ
آئینی عدالت کے بعد یہ بھی کہتی ہے کہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں عورتوں کے لیے مخصوص سیٹیں ہوں گی، ہر ایک پارٹی کے عام الیکشن میں حاصل کردہ ووٹوں کی شرح کی بنیاد پر دی جائیں گی، جو یہاں پر نہیں دی جا رہی ہیں۔ آپ آگے چلیں، بلاول نے کیا ایک مرتبہ بھی کہا کہ 1996 سے اب تک ہونے والی جتنی حکومتوں کی برطرفی ہے اور اس میں فوجی مداخلت، اس کی جانچ پڑتال ہو، بنا ہے کوئی کمیشن؟ نو، بلاول نے کہا ہے کہ اس پہ کوئی کمیشن بنا لیں۔ اس میں لکھا ہوا ہے کہ کارگل کا جو ہے وہ واقعات، جیسے واقعات کی روشنی میں سفارشات مرتب کمیشن کرنے بنا کر اور ذمہ داروں کا تعین کرنے اور جانچ پڑتال کے ساتھ اسباب بھی معلوم کریں نیب گی۔ کا سیاسی استعمال بھی ہے۔ نیب کا سیاسی استعمال کو ختم کر کے ابھی کیا کر رہا ہے نیب عمران خان کے ساتھ؟ پھر بلاول کے اسی چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ پریس اور الیکٹرانک میڈیا آزاد ہوں گے۔ بلاول کے اسی چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی حزب مخالف جو ہے ابھی کل ہی انہوں نے پھر 4 نام مانگے، وہ مقرر کرے گی۔ تو ابھی تک کیوں نہیں ہے حزب اختلاف کا؟ کیونکہ وہاں پی ٹی آئی ہے۔ پی اے سی کیوں نہیں ہے؟ پھر اس میں یہ لکھا ہوا ہے اسی چارٹر آف ڈیموکریسی میں کہ منتخب حکومتوں کے مینڈیٹ اور حزب مخالف کے کردار کو اہمیت دیں گے اور ایک دوسرے کو غیر آئینی طور پر نہیں ہٹائیں گے۔ کیونکہ اس وقت تک ان کو پتا تھا ایک حکومت پہ آئے گا، دوسرا اپوزیشن جی، کرے گا۔ اب وہ کہتے ہیں غیر آئینی طور پر نہیں ہٹائیں گے، تو وہ جو باجوہ صاحب کے ساتھ میٹنگز کرتے تھے آپ لوگ، وہ کون سے آئین کے تحت ہو رہی تھی؟ وہ کون سا آئین کی شق ہے جس میں اپوزیشن جو ہے وہ جا کر اس وقت کے آرمی چیف کے ساتھ میٹنگز کر کے اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کو پلان کر رہی تھی؟ آگے کہتے ہیں ہم فوج کی مدد سے کبھی بھی کوئی بھی گورنمنٹ میں نہیں آئے گا، کوئی گورنمنٹ نہیں لائیں گے فوج کی مدد سے۔ پھر آگے اس میں جناب کرپشن اور ہارس ٹریڈنگ کی روک تھام کے لیے اوپن بیلٹ استعمال تو ہوگا۔ اب کیا کرنے جا رہے ہیں آپ؟ پولنگ کے دوران اگر کوئی بھی پارٹی رولز کی خلاف ورزی کرے گا تو اس کو پارلیمانی لیڈر ڈسکوالیفائی کرے گا۔ تمام پارلیمنٹیرینز کی طرح جو عدالتی افسران ہیں، آرمی کے افسران ہیں، وہ اپنے سالانہ گوشوارے ظاہر کریں گے۔ کتنے بلاول نے اس کے اوپر خطاب کیے ہیں۔ پھر اس کے بعد آزاد اور شفاف انتخابات، سیاسی اسیران کی رہائی کی بات ہے۔ یہاں الیکشن پر قبضہ کرنے کے لیے پہلے عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا۔ اسی چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ کہا گیا کہ تمام سیاسی پارٹیز شخصیات کے لیے الیکشن اوپن ہوگا۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہ وہ جماعتیں ہیں اسی چارٹر آف ڈیموکریسی کی جو چاہتے تھے کہ 8 فروری کا الیکشن میں عمران خان بھی نہ ہو، عمران خان کی پارٹی بھی نہ ہو، اور انہوں نے یہ میک شور کیا۔ عمران خان جیت پائے، سگنیٹری ہیں۔ پھر اس میں نگران حکومت نیوٹرل ہو، جو کہ آزاد، منصفانہ اور شفاف انتخابات کرائے، اور نگران حکومت میں موجود لوگوں کے قریبی عزیز و اقارب الیکشن میں حصہ لینے کے اہل نہیں۔ کابینہ کا حصہ بنا ہوا ہے بندہ۔ چھوڑیں، یہ بلاول بھٹو زرداری کی پارٹی کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ نگران وزیر داخلہ تھا۔ جی وہی کہہ رہا ہوں، عزیز و اقارب کو چھوڑے، وہ بندہ خود الیکشن لڑ کے آ گیا۔ بلاول کو مزاق جمہوریت وہاں یاد نہیں آیا، کسی اور جگہ یاد نہیں آیا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ دیکھیں یہ تو خیر مین میڈ جو ہے وہ ہوتے ہیں، اور اس میں پھر ایونچولی یہ کامیاب ہوتا ہے یا نہیں، اس کے لیے ہمیں ایک بڑے دھواں دھار، بڑے تہلکہ خیز اور سنسنی خیز اکتوبر کا انتظار کرنا ہوگا۔ صحیح، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔